جهاد جهاد ہم کو دیکھا کو نہ تمہارا نام کیا ہے پسند کتنے آدمی تھے اس کی سزا ملے گی تیرا کیا ہوگا کالیا جو ڈر گیا سمجھو مر گیا اچھا تو یہ ہے ٹھاکر کا فوجی یہ ہاتھ ہم کو دے دے ٹھاکر نہیں بسنتی ان کتوں کے سامنے مت ڈاچنا بہت یارانہ لگتا ہے اگر کسی نے ہلنے کی کوشش کی تو بھون کے رکھ دوں گا اتنا سناٹا کیوں ہے بھائی؟